خان کو پکڑ رہے ہیں رینجر والوں نے حملہ کر دیا ہے علیکم جی یہ خان صاحب کی ویل چیئر ہے ٹھیک ہے یہاں پہ تو ادھر یہ بائیو میٹرک کے لیے آئے تھے لوگ تو یہ انہوں نے جو ہے توڑ پھوڑ بھی کی ہے اور یہ خان صاحب کا وہ قبر ہے